अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम दिशान लोधी है और आप देख रहे हैं बड़ी चीज़ ऑफिशियल। आज की बड़ी चीज़ है न्यू क्वेटा अजवा होटल। यहाँ पे हम लोगों ने आज विज़िट किया है और हम लोग जो है यहाँ की चाय वगैरह ये चीज़ें देखेंगे। और यहाँ पे मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी वो लगी चिकन चीज़ पराठा। और जो है अभी आने वाले दो तीन दिन पहले हमने विज़िट किया था तो हमने बोला चलो इस पर वीडियो बनाते हैं, तो अभी दिखाते हैं आपको। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اور اسی طرح ہمارا پاس چائے کا بھی ایک سسٹم ہے کہ آڑو والا چائے، کشمیری چائے ہے، کاوا چائے، گرین ٹی چائے، پاکستانی کاوا ہے، عربی کاوا ہے، پیزا پراٹھا ہے، چیز پراٹھا ہے، مکھن پراٹھا ہے، آلو پراٹھا ہے، پیزا ہے، چاکلیٹ پراٹھا ہے، چیز پراٹھا ہے، تو کئی قسم کا پراٹھا، ہر قسم کا پراٹھا ہمارے پاس ہوتا ہے اور ملتا بھی ہمارا پاس۔ السلام علیکم، میں نام آکاش ہے اور آپ دیکھیں بڑی چیز آفیشیل۔ آج ہم میں اور ذیشان آئے ہوئے اجوا ہوٹل۔ ہم نے بہت سنا ہے ان کی چائے کے بارے میں، ان کی پراٹھوں کے بارے میں، تو ہم نے بولا آج خود ہم چیک کریں گے ان کی ذائقے وغیرہ، کیونکہ چائے پراٹھوں کے ذائقے کس طرح کے، تو ہم خود آئے ہوئے ہیں۔ ان شاء اللہ میں اور ذیشان بھی ذائقہ وغیرہ چیک کریں گے۔ اور اسی طرح کا جو ہے نا ہمارے پاس جو بھی کسٹمر آتا ہے بھائی بندی سے، بہت ہمارا چیز کو پسند کرتا ہے اور ہمارا جتنا بھی ویٹر ہے اس کے ساتھ پیار محبت سے بات کرتا ہے اور ہر چیز اس کو ٹائم پہ دیتا ہے، اور جس چیز کا بھی ضرورت ہوتا ہے انشاءاللہ وہ اسی ٹائم پہ اس کو مل جاتا ہے ہمارا کسٹمر پہ۔ یار ایک کشمیری چائے اور ذیشان باقی تو بتا۔ یار ایک کام کرو، میرے لیے ایک کشمیری چائے لیا اور ایک چکن چیز پراٹھا لیا۔ پسند آئی تو ہمارے پیج اور یوٹیوب ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔